الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حاضرین جمعہ، سامعین کرام، سب سے پہلے ہم سب اللہ کا تقوی اختیار کریں. اللہ کا تقوی یہ ہماری دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی کامیابی کی ضمانت ہے. جس موضوع پر مجھے آج کا پہلا خطبہ دینا ہے وہ تین طلاق سے متعلق ہے. تین طلاق سے متعلق خطبہ، یہ مختصر وقت کافی نہیں ہوگا، لیکن سورۃ طلاق جو قرآن مجید کی ایک اہم سورت ہے، اور اس میں طلاق سے متعلق جہاں احکامات ہیں انہیں کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے تین مرتبہ فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرے اللہ تنگیوں سے نکلنے کا راستہ اس کے لیے بناتے ہیں. جو اللہ کا تقوی اختیار کرے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا کر اس کو بہت عظیم اجر عطا فرماتا ہے، اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں پیدا کرتا ہے. آج اگر تین طلاق سے متعلق اسلام میں، مسلم پرسنل لا میں مداخلت کر کے کوئی آرڈیننس جاری کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس میں ہم مسلمانوں کے لیے کوئی حرج، کوئی مضائقہ، کوئی تکلیف، کوئی دشواری، کوئی پرابلم ہو رہا ہے، تو یقیناً دشمنان اسلام کی سازشیں وہ جس طرح ہوں گی ہوں گی، ان کے بارے میں ہمیں خبر دی گئی، ہمیں چوکنا رہنا ہے. لیکن یہاں ہمیں اپنی غلطی کا اعتراف بھی کرنا ہے کہ ہم نے ہماری آئلی زندگی کے بارے میں، ہماری اپنی فیملی لائف کے بارے میں جس طرح کا تقوی اختیار کرنا چاہیے تھا نہیں کیا، اس لیے یہ مشاکل آج ہمارے سامنے کھڑے ہیں. غور کیجئے، سورہ طلاق میں تین تین مرتبہ اللہ تعالیٰ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ تقوی کا حکم دے رہا ہے، اور ہم اپنی فیملی لائف میں یہ تقوی اختیار نہیں کیے، اس لیے آج یہ برے دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. لیکن ہاتھ سے ابھی کچھ گیا نہیں ہے. ہم مسلمان ہونے کے ناطے آج میں سورہ بقرہ کی ان سب آیتوں کا ترجمہ اور تفسیر آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا، سورہ طلاق اس پوری سورت کی تفسیر نہیں رکھ سکتا، وقت ساتھ نہیں دے گا. لیکن میں صرف ایک آیت جو سورہ بقرہ کی ہے اور آیت نمبر 231 ہے، اس پر کچھ روشنی ڈالنا چاہتا ہوں، توجہ فرمائیں گے. اللہ عزوجل فرماتا ہے، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دو، پہلی طلاق یا دوسری طلاق، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، ان کی جو عدت کا وقت ہے وہ پورا ہونے لگے، فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، تو انہیں اپنی بیوی بنا کر اچھے طریقے سے، معروف اور بھلے طریقے سے اپنے پاس رکھو، اپنی زوجیت میں رکھو. اَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، اگر چھوڑنا ہی ہے تو بھلے طریقے سے، معروف طریقے سے، جس میں کوئی ظلم و زیادتی وغیرہ نہ ہو. اس لیے اللہ نے پھر کیا فرمایا، وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا، ان کو نقصان پہنچانے کے ارادے سے تم انہیں روک نہ رکھو، لِتَعْتَدُوا، تاکہ اس طرح
ان پر ظلم کرنے کا موقع ہاتھ آ جائے، ایسا نہیں کرنا چاہیے تم کو. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ، صنف نازک سمجھ کر، عورت ہی تو ہے نہ سمجھ کر، انہیں کیا کر لیتی اس کا کیا بس چلتا، ایسا سوچ کر اگر اس پر کچھ زیادتی کرنے کی تم نے کوشش کی، فقد ظلم نفسہ، عورت پر ظلم نہیں کیا، ارے مرد تو نے اپنے آپ پر خود ظلم کیا ہے. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اللہ کی آیتوں کو مذاق نہ بنا لو. ہائے ہائے، ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں، اس آیت پر کیا ہم نے عمل کیا آج؟ آئیے پوری آیت سنتے ہیں، اس کا ترجمہ سنتے ہیں. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اللہ کی آیتوں کو مذاق نہ بناؤ. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی جو نعمت تم پر ہے تم اس کو اچھی طرح سے یاد رکھو، آپس میں ایک دوسرے کو یاد دلاؤ. وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ، اللہ نے جو قرآن اتارا، جو حدیث اتاری، اس کو، اس کے احکامات کو تم یاد رکھتے رہو برابر. يَعِظُكُم بِهِ، اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے اس قرآن کے ذریعے، اس سنت کے ذریعے. وَاتَّقُوا اللَّهِ، دیکھیے فیملی زندگی کے بارے میں نصیحتیں ہیں نا، یہاں پر بھی اللہ پھر تقوی کا حکم دے رہا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهِ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. وَاعْلَمُوا، اور جان لو، اَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ، اللہ تعالی ہر چیز کے بارے میں بہت خوب علم رکھنے والا ہے. واللہ اللہ کی قسم، صرف یہ ایک آیت ہی اگر ہم سمجھ کر ہماری فیملی زندگی میں صحیح طریقے سے عمل میں لائیں تو دنیا کے کسی بھی حکمران کو، دنیا کے کسی بھی سیاستدان کو، دنیا کے کسی بھی قانوندان کو ہمارے خلاف کوئی سازش کرنے اور کسی طرح کی کوئی مکر و فریب کی چالیں چلنے کا موقع نہیں ملے گا. اگر کوئی سازش کرے، مکر و فریب کی چال چلے تو بھی کامیاب نہیں ہوگا. کیوں؟ ہم اس اللہ کی تعلیم پر عمل کرتے ہیں جس کو ہر چیز کا صحیح علم ہے، اور جو کچھ اس نے ہمیں احکامات دیے ہیں وہ بہت واضح ہیں. اب ذرا ان آیتوں میں چند باتوں پر غور کریں، اس آیت میں چند باتوں پر غور کریں. پہلی بات، جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دو اور وہ عدت کو پہنچیں تو تم بھلے طریقے سے ان کو اپنے پاس رکھو یا ان کو بھلے طریقے سے چھوڑ دو. آج کتنے لوگ ہیں اس آیت پر عمل کرنے والے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے مسلمانوں کو یہ پتا تک نہیں ہے کہ اگر مل جل کر رہنے کی ساری کوششیں کرنے کے بعد بھی طلاق دینے کی نوبت آ جائے تو صرف ایک طلاق کافی ہے جدائی کے لیے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تین دینا ضروری ہے، نہیں، ایک طلاق سے بھی میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو سکتی ہے. پھر اس کے بعد، وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَحْتَدُوا، عورت کو نقصان پہنچانے کے ارادے سے اپنے پاس روکے نہ رکھو، اور اگر ایسا کرتے ہو تو یقیناً مرد خود اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے. آج آپ کو یقین ہوگا کہ نہیں ہوگا، مسئلے مسائل پوچھنے کے لیے جو لوگوں کی کالز آتی ہیں اس سے پتا چلتا ہے کہ کس قدر ہمارے بھائیوں میں جہالت ہے. جہالت ایک طرف سے نہیں ہے کہ بولنے والے نہیں ہیں، دوسری طرف سے بھی ہے کہ سننے والے سن کر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے.
سیکھنے کی جاننے کی کوشش نہیں کرتے. اور یہ جو اللہ فرما رہا ہے یہاں پر کہ اگر کوئی مرد عورت کے اوپر کسی طرح کی کوئی زیادتی کرتا ہے، حقیقت میں یہ ظلم و زیادتی وہ اپنے آپ پر کر رہا ہے، لیکن وہ اس کو سمجھتا نہیں ہے، اس کو سمجھتا نہیں ہے. جب اس ظلم و زیادتی اس کے آنکھوں کے سامنے نظر آتی ہے آج کل کے اس طرح کے کالے اور اندھے قانونوں کی شکل میں، تو پھر تب وہ بڑا چیخنے چلانے لگتا ہے. لیکن اس سے پہلے ہی اللہ نے جو یہ احکامات دیے ہیں، ان احکامات سے ہم لاپرواہی برتتے رہے. پھر آگے اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اللہ کی آیتوں کو مذاق نہ بنا لو. ہائے استغفر اللہ. ادھر شوہر ہو، شوہر کے گھر والے ہو، عورت بیوی ہو یا بیوی کے گھر والے ہو، ان کے درمیان اگر کہیں کچھ فسادات نا اتفاقی ہو رہی ہے تو ان کو ملانے کے نام پر جو لوگ پنچایت لگاتے ہیں، کرتے ہیں، کراتے ہیں، کیا کبھی ان آیتوں کو ہم نے سنا؟ ان آیتوں کی تفسیر پڑھنے کی کوشش کی؟ ان آیتوں کی روشنی میں ہمیں اپنی زندگی گزارنا چاہیے، ہمیں فیصلے کرنے چاہیے، ہم کو آپس میں ایک دوسرے کے درمیان میں صلح کی کوشش کرنی چاہیے؟ اس کے بارے میں کبھی غور کیا؟ آئے دن کتنی ساری اللہ کی آیتوں کا ہم ٹھٹا اڑاتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں اللہ کی آیتوں کو. اللہ کی آیتوں کو مذاق اڑانے کا مطلب کیا ہے یہ تو سمجھیں. اللہ کی آیتوں کو مذاق اڑانے کا مطلب تفسیر ابن کثیر اٹھا کر دیکھیں، شیخ عبد الرحمن السعدی رحمہ اللہ کی تفسیر السعدی اٹھا کر دیکھیں. اللہ کی آیتوں کے مذاق اڑانے کا مطلب ایک وقت میں تین طلاق دینا بھی ہے. اور یہ ابن عباس، ابن عمر، متعدد صحابہ اکرام کی تفسیریں موجود ہیں. مذاق اڑانے کا مطلب عورت کے اوپر ظلم و زیادتی کرنا بھی ہے. مذاق اڑانے کا مطلب مرد خود اپنی ناپسندیدگی کی وجہ سے، اپنی خامی کی وجہ سے چھوڑنا چاہ رہا ہو، لیکن کسی طرح سے دباؤ عورت کے اوپر ایسا لائے کہ وہ خود قلعہ لے کر چلی جائے. یہ بھی اللہ کے آیات کا مذاق اڑانا ہے. اللہ کے آیات کا مذاق اڑانے کا یہ بھی مطلب ہے کہ اگر کوئی میاں بیوی کے درمیان میں صلح کرنا چاہے لیکن وہ اللہ کے قانون کے مطابق صلح نہ کرتے ہوں، اللہ کے قانون کے مطابق صلح نہ کرتے ہوں. اسی طرح سے اللہ کی آیات کا مذاق اڑانے کا یہ بھی مطلب ہے کہ اگر کوئی آدمی اچھے طریقے سے نہیں چھوڑتا، ظلم و زیادتی سے چھوڑتا ہے، عورت کا مال ناحق ہڑپ کر کے پھر اس کو رخصت کرنا چاہتا ہے، یہ ساری ہی چیزیں اللہ کی آیات کا مذاق اڑانے میں شامل ہے. اور اسی طرح سے پھر آگے غور کیجئے، اللہ فرما رہا ہے اللہ کی نعمت کو یاد کرو، اور جو اللہ نے تمہارے لیے، تمہاری ہدایت کے لیے قرآن و سنت کو اتارا اس کو بھی یاد رکھو. اللہ اس کے ذریعے تمہیں نصیحت کرتا ہے. اور آج ہمارے ملک و ماحول میں دیکھ لیں، اللہ کی مہربانی فضل و توفیق سے مسلم پرسن اللہ کے نام سے ایک لا اور اس کا ایک بورڈ ہونے کے باوجود، بعض جگہوں پر شرعی پنچ ہونے کے باوجود، مسلمانوں کی اکثریت اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت سے فیصلے نہ کرتی ہے نہ کروانا چاہتی ہے. آئے دن ہم کیا دیکھتے ہیں، تھوڑا موڑا جھگڑا ہو گیا، اینٹی ڈوری کا ایک سیکشن ہے نا، اس کے تھرو بھلے مرد کی غلطی ہو نہ ہو فوراً جا کر کیس کرنا. یہ کیا چیز ہے؟ اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑانا ہے. اللہ نے جو قرآن و سنت اتارا تمہاری آئلی زندگی کے مسائل کے حل کے لیے، اس سے اپنا فیصلہ نہ کروانا. اور اب اگر یہ نیا قانون واقعتاً عمل میں آتا ہے تو پھر خواتین اللہ کے اس حکم کو اچھی طرح سے سمجھیں. اے عورتوں،
سورہ بقرہ کی آیت نمبر 231 تم بھی پڑھو، یہ صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، اس لیے کہ اگر اس اندھے اور جھوٹے قانون کا سہارا لے کر بلا جرم بلا کسی غلطی کے اپنے شوہر کو پھنسانے کی کوشش کی، یہ دنیا فانی ہے اور باقی رہنے والی زندگی آخرت کی، وہاں مالک یوم الدین ہے اللہ تعالی، جس کے سامنے بڑے بڑے بخت نصر یا فرعون کے بھی نہیں چلتے، بڑے بڑے ابو جہل اور ظالموں کے بھی نہیں چلتے۔ لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، اس اللہ سے ڈرو۔ اس لیے اب بات سمجھ میں آئی ہوگی کہ سورہ طلاق میں بھی، اس آیت کے اندر بھی، طلاق سے متعلق آیات کے درمیان میں بھی بار بار جو اللہ کہتا ہے واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ اور جب شادی کے بندھن میں بندھتے ہیں نا، عقد نکاح ہوتا ہے نا، برائے نام ہی صحیح کوئی قاضی یا کوئی تقریر کرنے والا قرآن کی تین آیتیں پڑھتا ہے، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ احزاب کی، شادی کے موقع پر پڑھتے ہیں نا، اس میں بھی کیا ہے، یا ایوہ الناس اتقوا، اتقوا ہے، یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ، سورہ آل عمران، سورہ احزاب میں۔ یہ تقوی چھوڑنے کا یہ برا نتیجہ آج ہمارے سامنے جو ہے، ابھی بھی ہم اگر تقوی اختیار کریں، ابھی بھی اللہ کی ان آیات پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اللہ کی آیات کا مذاق نہ اڑائیں، اپنی زندگی اللہ کی شریعت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں، اور اللہ نہ کرے کبھی کسی کی زندگی میں کوئی انبن ہونے لگے تو اس کو شرعی طور پر حل کروانے کی کوشش کریں۔ اسی میں ہر طرح کی خیر و خوبی، اسی میں ہر طرح کی بھلائی ہے۔ آج کے اس موضوع میں ہم بہت سارے پہلوؤں پر گفتگو کر سکتے ہیں، لیکن اگر قرآن کسی کو ہدایت کے لیے کافی نہیں ہے، اگر قرآن سے کوئی صحیح سبق حاصل نہیں کرتا، تو پھر دنیا کی کون سی تعلیم اس کو سدھار سکتی ہے؟ اس لیے کہ یہ قرآن، ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم، ہر زندگی کے ہر شعبے میں سب سے بہتر راستہ بتانے والا ہے۔ اس لیے ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں، اور پھر ایک مرتبہ گزارش کرتے ہیں کہ دنیا کے قوانین سے گھبرانے پریشانی کی ضرورت نہیں، ہم اپنی زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق، اللہ کے دیے ہوئے تعلیمات کے مطابق گزاریں، ہم اپنی زندگی اللہ رب العالمین نے جو راستہ ہمیں بتایا اس کے مطابق ہم گزاریں، اللہ کی رحمتیں برکتیں ہوں گی۔ اور سمجھ میں آئی بات، تقوی صرف نمازوں میں نہیں ہے، تقوی صرف روزوں میں نہیں ہے، تقوی صرف حج میں نہیں ہے، تقوی صرف داڑھی میں نہیں ہے، تقوی صرف ظاہری لباس میں نہیں ہے، تقوی ہمارے دل میں بھی، تقوی ہمارے اخلاق میں بھی، تقوی ہمارے نکاح کے موقع پر بھی، تقوی ہمارے طلاق کے موقع پر بھی، تقوی ہمارے میاں بیوی کے درمیان کوئی غصے والی باتیں ہو جائیں تو اس موقع پر بھی۔ اللہ مجھ گنہ گار کو اور تمام لوگوں کو زندگی کے ہر موقع پر تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے عائلی زندگی، ہماری فیملی زندگی کے ہر ہر مسئلے کو ہم قرآن و سنت کے مطابق حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور وما انزل علیکم من الکتاب والحکمہ، یہ ہرگز ہرگز نہ بھولیں، ہمیشہ ذہنوں میں تازہ رکھیں کہ عائلی زندگی کے بارے میں، فیملی میٹرز کے درمیان اللہ کہہ رہا ہے کہ قرآن و حدیث کو اتنے تمہاری ہدایت کے لیے، تمہاری نصیحت کے لیے اتارا، تو اس میں ہمارے تمام فیملی پرابلمز کا بہترین سولوشن ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔